खान साहब की सिक्योरिटी के लिए तो खैबर पख्तूनख्वा के लोग पहले भी दस्तयाब थे, मगर इस नाअहल और हुकूमत ने हमें जो है कारोबार से निकाल दिया है। ताजिर बरादरी को इन्होंने काम बंद कर दिया है, इंपोर्ट पे माल आ नहीं रहे, हमारे पास वहाँ पे बिजली गैस टेलीफोन इन्होंने महंगी कर दी है। ये समझते हैं कारोबार बंद करके जो है वो मईशत बेहतर होगी, रात को 8 बजे कारोबार बंद कर दिए तो हमारे पास करने को रह के आ गया। तो फिर हम यही समझ रहे हैं, ताजिर बरादरी जो इस वक्त हज़ारों की तादाद में यहाँ आई हुई है, वो ये कहती है कि हम जाके खानदान एक जहाज़ में हिस्सा क्यों ना ले लें। चलो तो इसलिए वो सारे आए हैं कि हमें अपने बच्चों के लिए महफूज पाकिस्तान बनाना है। इसके अलावा हमारे पास कोई दूसरा चारा नहीं है कि हम इस पाकिस्तान डाकू मूवमेंट से पाकिस्तान को खाली कराएं। और हम जो है यहाँ पे हम ये नहीं कहते कि इमरान खान को आप लेके आओ, हम कहते हैं इलेक्शन कराओ और जान छुड़ाओ, जो आ गया उसके साथ दुनिया बात करेगी। देखिए इकोनॉमिक्स की बात है, इस वक्त लड़ाइयों की बात नहीं होती, लोग पहले से बात कर रहे होते हैं। इकोनॉमिक लड़ाई है, आपके साथ दुनिया का कोई मुल्क बात नहीं करना चाहता, आपको कोई फंडिंग नहीं करना चाहता। कल तो आपको दुबई ने ये भी कह दिया कि बार बार पैसे मांग के शर्मिंदा ना करें। भाई ये भी कोई तरीका है? अब हमने, और दूसरी बात ये कि देखें, हमने 9 अप्रैल को इमरान खान साहब को जो पहली दफ़ा हुकूमत दी थी, उस वक्त हमने डॉलर 180 रुपये का दिया था। उस वक्त हमने आपको पाकिस्तान में जो पेट्रोल जो है वो 180 रुपये का दिया था, 1200 रुपये की आटे की बोरी थी। अब इस जो PDM की हुकूमत है, इन्होंने सिर्फ जो हुकूमत ली है अपने केस ख़त्म करने के लिए, इन्होंने सिर्फ जो हुकूमत ली है अपने बच्चों को वजारतें दिलाने के लिए, इन्होंने सिर्फ जो हुकूमत दी है मरीम नवाज़ साहिबा को दोबारा कॉस्मेटिक सर्जरियाँ करवाने के लिए। मेरे मुल्क के टैक्स का पैसा इसलिए नहीं है, इसलिए ताजिर बरादरी आई हुई है। हम पाकिस्तान में साफ़ और फेयर इलेक्शन चाहते हैं, इसके बगैर हम किसी को नहीं छोड़ेंगे कि हमारे बच्चों के पाकिस्तान के मुस्तकबिल को तारीख करने में अपना हिस्सा डाले। जी 3.5 साल खान साहब की हुकूमत रही है, कैसा रहा सिस्टम ताजिर बरादरी के लिहाज से, इंपोर्ट के लिहाज से, क्योंकि उन दिनों में कोरोना भी अरूज पर था। देखिए जी, यही तो मज़े की बात है कि कोरोना भी अरूज पे था और पूरी दुनिया के जो ब्रांड्स थे वहाँ पे आपके माल बिकते थे। पाकिस्तान एक्सपोर्ट्स के टारगेट पूरे नहीं कर पाता था, पाकिस्तान के एक्सपोर्ट के ऑर्डर हम पूरे कर नहीं पाते थे। हम उसमें 12,000 रुपये भी दे रहे थे, एहसास प्रोग्राम भी चल रहा था, उसमें सेहत कार्ड भी चल रहा था, उसमें 3 बड़े डैमों पे काम भी चल रहा था, उसमें 50 लाख घरों पे काम भी शुरू हो चुका था, उसमें हमने आपको लंगर खाना भी दे दिया था जब सब कुछ नहीं था और हम सब कुछ कर रहे थे। बेसिकली ये सब मनजानिब अल्लाह होता है, नेक लोगों के साथ बरकत होती है और हरामखोरों से अल्लाह पाक बरकत ले लेते हैं। इनसे अल्लाह पाक ने भी अपना हाथ ले लिया है। सबसे बड़ी बात ये कि दहशतगर्दी का आलम आप देखें, ये कोई तरीका है? आपके 3 साल में ना ड्रोन हमला हुआ, ना बम फटा, ना पटाखा फटा। अभी आप रह नहीं सकते मुल्क में, कहीं धमाके हो रहे हैं। धमाके तो क्या, पुलिस लाइंस के अंदर धमाके हो रहे हैं। इसलिए हम समझ चुके हैं कि ये इनके बस का काम नहीं है। और दूसरी बात ये कि सर्कस के बांदरों की तरह सारे लाइन पे हो गए चोर। ये तो कल तक एक दूसरे की माओ बहनों की फोटोएं बांटते थे, इनके पीछे कौन था आखिर तक जो छड़ी लेके इनको हिलाता था? अब ये सब सर्कस के बांदर इकट्ठे हो गए हैं। हमें पता लग गया है कि इनका उस्ताद एक ही था, इनको खिलाने पिलाने वाला एक ही था, अमेरिका। वो हमें अमेरिका की गुलामी नामंजूर है। इमरान खान की हिफाजत के लिए इस वक्त रात के 2 बज गए, हम यहाँ बैठे हुए हैं और हम यहाँ रहेंगे। ताजिर बरादरी हमारी यहाँ पे है। हम राना सनाउल्ला साहब कहते हैं कि आएँ, आप अपना जोर लगाएं, हम अपने अल्लाह की ताकत मांगेंगे। इंशाअल्लाह इमरान खान को आप हाथ भी नहीं लगा सकेंगे। छड़ी की आपने बात की कि छड़ी के साथ इन बंदरों को इकट्ठा किया गया है, वो छड़ी 30 अप्रैल को इलेक्शन होने दे देगी? सर फैसले अल्लाह के होते हैं, मकर हुआ मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम बेहतरीन फैसले करेंगे। पाकिस्तान 27 रमज़ान को बना था तो इंशाअल्लाह सब ठीक होगा। बेहतरीन ऐसी चीज़ें आपको मदद अल्लाह की नज़र आएगी कि आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकेंगे। हम इमरान खान साहब से ऐसी उम्मीद लेकर बैठे हैं कि जैसे हम यहाँ पे सुनते हैं मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ मसाइल लेके आते हैं और उनका हल उनके जहन में ये है, उनको यकीन है कि ये हल इमरान खान के पास है, इसीलिए वो इस इत्तेहाद का हिस्सा बनते जा रहे हैं। लेकिन मैं जो समझता हूँ या हमारे जो साथी हैं ये समझते हैं, तो हम समझते हैं कि जो ये मसाइल है ना, तो इसकी मिसाल ऐसी है कि जैसे एक कमरा है और उसकी छत 5-6 जगहों से छो रही है, तो उसको बजाय इसके कि हम एक हिस्से को या रिपेयर करें नीचे से या उसके नीचे देगची पतीला वगैरह रख के कि उसको पानी ना आए, उससे बेहतर है कि ऊपर जाके मिट्टी लेके जाया जाए और उसको लेप किया जाए। हमें ये यकीन है कि खान साहब से हमारे इस वक्त हम यानी ये टिकट्स का मसला है, मैं सबसे बड़ा नाक़िद हूँ खान साहब पे कि बाज़ लोगों को बाज़ जगहों पे गलत लोगों को टिकट मिल जाते हैं। लेकिन मैं कहता हूँ ये वो छत जो कई जगहों से चोती है ना, वो एक जगह है। इसी तरह ये दूसरे मसाइल दूसरी जगह तीसरी जगह, मेन चीज़ है उस छत को लेप करना। तो खान साहब के साथ हम खड़े हैं,
اور ہمیں یہ یقین ہے کہ یہ چھت وہی لیپ کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ آخری سوال ہے میرا آپ سے، ایف آئی آر روزانہ کی بیس پہ درج کر دی جاتی ہیں، آج بتایا جا رہا ہے کوئٹہ میں بھی ایک ایف آئی آر خان صاحب کے اوپر درج کر دی گئی ہے، انتقامی کارروائیاں اتنی زیادہ بڑھ گئی ہیں، اتنی زیادہ دشمنیاں بڑھ جاتی ہیں آپس میں ان لوگوں کی کہ جو اقتدار میں آتا ہے وہ دوسرے کو نیچے گرانے کے چکر میں لگ جاتا ہے۔ دیکھیں جیسے یہ پرانے زمانے کے وہ جو لوگ تھے، انسان تھے، یا ہمیں لگا لیں، ہمارے سامنے جیسے یہ کیڑے ہوتے ہیں، میں جو دیکھتا ہوں نا، تو آپ چاہے 100 کیڑے آپ کے چاروں طرف ہونا، لیکن آپ کو ان کا کوئی نقصان نہیں ہے، آپ ان کو دیکھتے ہو، اپنا کام کرے جا رہے ہو، ٹھیک ہے نا۔ عمران خان کا قد اتنا اونچا ہے، یہ جو مرضی چاہے کرے، عوام نے عمران خان کو دل سے قبول کر لیا ہے۔ کل پرسوں امریکہ کا وفد آیا، وہ کیا کہہ رہے تھے؟ وزیر اعظم پرائم منسٹر عمران خان کیوں کہہ رہے تھے؟ وہ نہیں مانتے ان کو پتہ ہے کہ یہ جعلی طریقے سے آئے ہیں، حقیقت نہیں ہے ان کی، اسی لیے تو ان کو قرضے نہیں دے رہے۔ تو عمران خان کا قد الحمدللہ اتنا اونچا ہے، یہ جو مرضی چاہے کر لے، ہمیں پتہ ہے ہمیں ان پہ اعتبار نہیں ہے۔ ہم نے خان صاحب کو ریکویسٹ کی ہے، یہاں پہ ہم نے یہ سڑکیں بلاک کر دی ہے کہ آپ نے عدالت میں نہیں جانا، ہمیں ان پہ اعتبار نہیں ہے، ہمیں پتہ ہے کہ کوئی پاکستان میں قانون ہے ہی نہیں، تو جب قانون نہیں ہے تو ہمیں اس ہیرے کو ان کے حوالے کیسے کریں؟ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں نیا پاکستان، میں عمار حیدر زمان پارک کے اندر موجود ہے۔ لوگوں کی تعداد دن بہ دن جو ہے وہ زیادہ بڑھ رہی ہے، یہاں پر خان صاحب کو سیکیور کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا لگ رہا ہے آج کوئٹہ میں بھی آپ کے اوپر ایف آئی آر دے دی گئی ہے خان صاحب کے اوپر، اور 150 مزید لوگوں کے اوپر دے دی گئی ہے، یہ ایف آئی آر کا سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ ریاستی اداروں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، نہ تو مستقبل میں آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، جو لوگ حق پر کھڑے تھے انہوں نے مشکلات بھی جھیلی، مصیبتیں بھی جھیلی، اور آخر فتح حق کی ہوئی۔ اسی طرح آج اس دور میں عمران خان اور اس کے ساتھی حق پہ کھڑے ہیں، آزادی کی، پاکستان کی حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، اور نہ صرف اکیلے لڑ رہے ہیں بلکہ پوری قوم کی دعاؤں کے ساتھ یہ جنگ لڑ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی امید کرتے ہیں کہ جیت حق اور کی ہوگی۔ اداروں کی آپ نے بات کی کہ ریاستی اداروں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، یہ وہی ادارے ہیں نا جن کی آپ جو بند کمروں میں بیٹھ کر فیصلے کرتے ہیں؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ ہر ادارہ اپنے ڈومین کو کراس کر رہا ہے۔ اگر ادارے اپنے ڈومین میں رہیں تو کبھی بھی یہ حالات پیدا نہیں ہو سکتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہر ادارے کو اپنے دائرے اختیار کے اندر رہنا چاہیے۔ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ قانون کی بالادستی اس ملک میں ہو کر رہے گی، کیونکہ اس ملک میں 2 قانون نہیں چل سکتے، ایک ہی قانون چلے گا، اور یہی ریاست پاکستان کا قانون ہوگا۔ جسٹس حاکم نثار نے کہا ہے کہ میں نے خان صاحب کو بالکل صادق اور امین قرار نہیں دیا تھا، اس میں کہیں نہ کہیں تھوڑی بہت شک باقی تھی ابھی۔ دیکھیں جی، صادق اور امین ایک بہت بڑا لفظ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے علاوہ کسی پہ نہیں لگ سکتا۔ اس مادی دنیا میں کسی نہ کسی بندے کی طرف سے کوئی نہ کوئی غلطی کوتاہی ضرور ہوگی، میرے اور آپ کے اندر بھی ہوگی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ بطور سیاستدان ایشیا کے سارے سیاستدانوں کے ساتھ عمران خان کا موازنہ کریں تو عمران خان سب سے بہتر ہے۔ پیمرا نے پابندی لگا دی ہے آپ لوگوں پہ ٹی وی پہ کہ خان صاحب کی تقریر کو چلایا نہیں جائے گا، اور اسی لحاظ سے ARY کے معطل کر دیا گیا لائسنس کو، تو کیا کہیں گے آپ؟ میں تو حضرت علامہ اقبال کا ایک شعر پڑھوں گا کہ باطل سے دبنے والے آسمان نہیں، ہم 100 بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا۔ کیا لگ رہا ہے 30 اپریل کے جو الیکشن ہے وہ کنٹیسٹ ہو جائیں گی، کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ معاشی بحران کو پیدا کیا جائے گا اور خان صاحب کی گرفتاری کے بعد الیکشن کو ڈیلے کیا جائے گا؟ دیکھیں جتنے بھی یہ الیکشن سے بھاگیں گے، الیکشن ان کے پیچھے پیچھے بھاگیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ عمران خان کی مقبولیت، عمران خان کا گراف پبلک کی نظروں میں دن بہ دن بڑھ رہا ہے۔ عمران خان اس لوگوں کو عمران خان کو وزیر اعظم دوبارہ بنانا عوام کی ضد بن چکا ہے۔ کتنی دیر یہ بھاگیں گے، کتنا بھاگیں گے، آخر تھک ہار کر الیکشن کروانے پڑیں گے۔ یہ ضمنی الیکشن کی طرف چلے جاتے ہیں جبکہ ملک آلریڈی ڈیفالٹ کر چکا ہے، ہمارے پاس پیسہ موجود نہیں ہے، تو ان کو چاہیے نہیں کہ یہ جنرل الیکشن کروائیں؟ جی بالکل، ہمارے قائد نے تو مطالبہ کر دیا ہے کہ بہتر یہ ہے کہ آپ جنرل الیکشن کی طرف آئیں، اور الیکشن جب بھی ہوں گے، جس وقت بھی ہوں گے، اپنی آئینی مدت کے درمیان بھی ہوں، انشاءاللہ تعالی فتح PTI کی ہوگی۔ پیپلز پارٹی نے عہدے چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے۔ وہ ڈوبتی کشتی میں آپ کو پتا ہے چوہے سب سے پہلے چھلانگے مارتے ہیں، تو یہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ PDM کی کشتی ڈوب رہی ہے، تو ہر بندہ اپنی جان چھڑا رہا ہے، بھاگ رہا ہے۔
کیا لگ رہا ہے آپ لوگ اگر 30 اپریل کو ضمنی الیکشن ہو جاتے ہیں کتنی تعداد لگ رہی ہے, کتنے ووٹ آ جائیں گے آپ کے پاس؟ ایک تو میں یہ تصحیح کرنا چاہتا ہوں, یہ ضمنی الیکشن نہیں ہو رہے, یہ جو صوبائی اسمبلی کے 2 صوبوں میں الیکشن ہو رہے ہیں یہ جنرل الیکشن ہے. یہ ضمنی تو ہوتا ہے کہ ایک خاص مدت کے لیے, یہ 5 سال کے لیے ہو رہے ہیں. لیکن ہمارا پھر بھی مطالبہ ہے کہ جنرل الیکشن کرائیں, قومی اور صوبائی اسمبلی کے اکٹھے الیکشن کرائیں تاکہ قوم کو پتہ چلے, حق اور سچ کی فتح کلیئر ہو جائے.